बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन कराम, गुज़श्ता चंद हफ्तों के अंदर या फिर अगर ये कहा जाए कि जब से साल 2022 शुरू हुआ है, पाकिस्तान की सरजमीन पर तो अफवाज पाकिस्तान की जानिब से एलानिया कार्रवाइयाँ जारी हैं, जबकि अफगानिस्तान की सरजमीन के अंदर छुपे बैठे पाकिस्तान के दुश्मनों के खिलाफ गुमनाम लोग गुमनाम तरीक़े से गुमनाम कार्रवाइयाँ करते आए हैं। और 2022 शुरू होते ही अभी पहला महीना ख़त्म नहीं हुआ, इसी महीने में उनकी चूल्हे हिलाकर रख दी गई हैं। लेकिन अब इस मामले में ये सारे का सारा सिलसिला सिर्फ अफ़गानिस्तान तक महदूद नहीं है। लाहौर में अनारकली में होने वाला धमाका, उसकी जिम्मेदारी बलोचिस्तान के अंदर जो एक बलोचों की दुश्मन दहशतगर्द जमातें हैं उनके एक इत्तेहाद ने कबूल की और इसके बाद इनका एक बहुत बड़ा कमांडर अफगानिस्तान में उड़ाया भी गया। लेकिन इस मर्तबा जो लेटेस्ट कार्रवाई हुई है इसने इन्हें हिला कर रख दिया है। एक ऐसे मकाम पर ईरान के अंदर से इत्तलात हमें मौसूल हो रही हैं और इस हवाले से मैंने आपके सामने दावा भी किया था और बड़े वसूख से ये बात कही थी कि आने वाले दिनों के अंदर सिर्फ ये जो BLA का दहशतगर्द उड़ाया है अफगानिस्तान के अंदर, ये यहाँ तक मामला नहीं रुकेगा और ये जो बलोचों की दुश्मन दहशतगर्द तंजीमें हैं BLA, BLF और इस तरह की दीगर जितने इन्होंने छोटी छोटी तंजीमें मुसल्लह दहशतगर्द गिरोह बनाए हुए हैं, इन सब के ऊपर बिजलियां गिरने वाली हैं। और इसी तरह की एक्सक्लूसिव डिटेल्स जो है मैं आपके सामने लाऊंगा और इस तरह के जो ऑपरेशंस हैं और इनके अंदर अब मामला क्या जाएगा और किस तरह से पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात को भी ये सारे का सारा मामला अफेक्ट कर रहा था, इस हवाले से कुछ तारीखी हवाले भी नाज़रीन कराम आपके सामने रखने हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान और ईरान की जो सरहद है इस पर बड़ा अरसा बहुत से मसाइल चलते रहे हैं। हमारा सूबा बलोचिस्तान है और ईरान का जो सूबा है वो सेस्तान बलोचिस्तान के नाम से है। ये दोनों सूबे, जाहिर बात है कि इनमें पाकिस्तान ईरान इंटरनेशनल बॉर्डर है बीच में और इसकी भी फेंसिंग हो रही है। और DG ISPR ने बताया था कि जिस तरह अफगानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर हमने 96% फेंसिंग कर ली है, यहां पर 71 से 75% के दरमियान फेंसिंग जो है ईरान के बॉर्डर पर वो भी मुकम्मल कर ली गई है। अब कुलभूषण यादव का केस आपके सामने है, उसके एतराफी बयानात आपके सामने हैं और ईरान की जो सरजमीन है वो बहुत अरसे तक बलोच मुसल्ला गिरोह जो हैं या दहशतगर्द जमातें जो हैं उनकी सेफ हेवन के तौर पर इस्तेमाल होती रही। वहां से रॉ का पूरा नेटवर्क भी, पाकिस्तान के दुश्मन इदारे भी और ईरान को भी इस्तेमाल किया जाता रहा। जबकि ईरान जो है उसके अंदर भी एक बाकायदा तौर पर वहां पर कुछ इस तरह के गिरोह हैं और इंसारुल समथिंग के नाम से वहां पर एक तंजीम भी है जो कि ईरान की गवर्नमेंट के लिए थ्रेट समझी जाती है। और ये एरियाज जो हैं ईरान के पाकिस्तान के साथ बॉर्डरिंग एरियाज, ये शिया मेजॉरिटी एरियाज नहीं हैं, तो इन्हें भी और इनके भी बहुत से लोग जो हैं या कुछ लोग वो पाकिस्तान की सरजमीन के अंदर तितर बितर हो गए। लेकिन गुज़श्ता 3-4 साल के अंदर इस पूरे नेटवर्क को पाकिस्तान के अंदर इनका एक बहुत बड़ा कमांडर जो है उसे पाकिस्तान की फोर्सेस ने उड़ाकर रख दिया, मार दिया। जबकि ईरान की सरजमीन जो है वहां पर भी इनके खिलाफ कार्रवाइयां हुई। BLA, BLF के जो दहशतगर्द हैं उनके ऊपर ईरान की सरजमीन भी तंग की गई। और रिसेंटली जारी बात है ईरान जो 5-6 साल का एक टाइम था जिसमें वो चाबहार और दीगर चीजों में भारत के बहुत करीब जा चुका था, वो भी जारी बात है ईरान वहां से रिवर्ट हुआ और अब ईरान का चाइना के साथ एक बहुत तारीखी मुआहदा है, 25 साल का, तारीख का सबसे बड़ा, और ईरान की पूरी मईशत उस पर डिपेंडेंट है। तो जाहिर बात है ईरान जो है वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर तो इंडियन ब्लॉक से नहीं निकला लेकिन बहुत ज्यादा न्यूट्रल और पीछे की तरफ हट चुका है। इसीलिए ईरान और पाकिस्तान की अब ये पूरी कोशिश है कि ये जो बलोचिस्तान का सूबा है ये ईरान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो और बलोचिस्तान सेस्तान का जो सूबा है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। लेकिन जाहिर बात है इनके कुछ एलिमेंट्स, इनके अभी तक ये दिलों में घुसे होते हैं दहशतगर्द। अब इस सब के अंदर जो हंटिंग सीजन है, ये जो हंटिंग पे निकले हुए हैं, शिकार पे निकले हुए हैं कुछ गुमनाम लोग और ये पाकिस्तान के दुश्मनों को मार रहे हैं, इस हवाले से मैं आपके सामने एक पूरी फहरिस्त भी रख देता हूं ताकि मामला जो है वो क्लियर हो जाए। और अभी तक गुमनाम लोग गुमनाम तरीके से अफगानिस्तान में घुसकर साल 2022 शुरू होते ही
کتنی ہنٹنگ کر چکے ہیں اور کتنے شکار ابھی تک ہم نے کامیاب کیے ہیں میں آپ کو پہلے بتا دوں۔ خالد بلتی تحریک طالبان پاکستان کا یہ کمانڈر تھا اور انہیں یونائٹ کر رہا تھا۔ اس کے جو گروہ ہیں، جو تتر بتر ہیں، جو آپس میں بھی لڑتے ہیں، ان میں یہ ایکسیپٹیبل تھا اور اسے مارا گیا۔ اس کے علاوہ رزاق مندالی، یہ بلوچستان لبریشن آرمی جو ہے، بلوچ لبریشن آرمی نامی دہشت گرد تنظیم، رزاق مندلی جو ہے یہ مارا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ٹی ٹی پی کا ایک بہت بڑا کمانڈر مفتی برجان، اس پر بھی حملہ ہوا اور یہ شخص بھی زخمی ہوا۔ مولوی فقیر محمد جو ہے، جو ٹی ٹی پی کا بانی تھا، اس کے گھر پر ڈرون حملہ ہوا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ نور ولی محسود جو کہ ان کا سربراہ ہے، اس کے کھانے میں زہر ملایا گیا۔ یہ سب کچھ افغانستان میں ہوا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ایک شخص ہے بی ایل اے کا چرنگ، جسے الو کے نام سے بھی جانا جاتا تھا، بلوچ لبریشن آرمی کا، اسے بھی واصل جہنم کیا گیا ہے۔ اور پرویز ڈومکی، یہ بھی ایک شخص ہے جو کہ بلوچ ریپبلکن گارڈز BRG نامی ایک دہشت گرد تنظیم کا سرگرم کارکن اور کمانڈر سمجھا جاتا تھا، اسے بھی مارا گیا۔ لیکن یہ ساری کارروائیاں یا تو پاکستان کی ٹیریٹری کے قریب یا پھر افغانستان کے اندر کی گئیں۔ اب ایران کی جو سرزمین ہے، وہاں پر BLF جو ہے، اس کا ایک بہت بڑا اور اہم ترین جو کمانڈر اور فیسیلیٹیٹر ہے، اسے اس وقت ایلیمنیٹ کیا گیا ہے اور اسے یہاں پر مارا گیا ہے، اور اس نے انہیں باقاعدہ طور پر ہلا کر رکھ دیا۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس حوالے سے یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ یہ مسنگ پرسن کی لسٹ بھی اپڈیٹ ہوئی ہے، کیونکہ بہت سے مسنگ پرسن ایسے ہیں جو کہ یہاں پر ایران چلے جاتے ہیں، ٹریننگ لیتے ہیں، اور یہاں پر پھر یہ ماما قدیر اور اس طرح کے لوگ، اور پھر انہیں حامد میر صاحب کی طرح کے جو اینکر ہیں، وہ کہتے ہیں ہائے جی ان کے ساتھ تو ظلم ہو گیا، اور اینڈ پہ وہ نکلتے کوئی دہشت گرد ہیں، اور دہشت گردی کی کارروائی میں ذمہ داری قبول کرنے والوں میں ان کی تصاویر آ جاتی ہیں۔ ٹیررسٹ خدا بخش، آلسو نون ایز کماش، یہ خدا بخش اس کا نام ہے، یہ دہشت گرد تھا اور یہ کماش کے نام سے مشہور تھا۔ تو اس دہشت گرد کو ناظرین کرام BLF، BLA اور BRAS جو ان کی ایک نئی بہت بڑی امبریلا کی تنظیم تھی، اس کا یہ شخص تھا۔ اسے ایران کے بارڈر ٹاؤن پشین میں نامعلوم افراد نے واصل جہنم کیا۔ یہ بیسیکلی بلوچستان کا جو علاقہ ہے کیچ، پاکستان کے اندر جو بلوچستان کا علاقہ ہے کیچ، اور اس میں گمازی تمپ کا جو ایریا ہے، اس میں یہ وہاں پر رہائشی تھا اور اسے تمپ کے نام سے بھی جانا جاتا تھا۔ تو اس حوالے سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ BLF کا فیسیلیٹیٹر جو ہے یہ مارا گیا ہے۔ وکٹم واز اسٹینڈنگ آؤٹ سائڈ ہز ہوم ان ارلی آورز آف دا نائٹ وین گن مین شاٹ ہم ایٹ پوائنٹ بلینک اینڈ فلیڈ دا سین۔ یہ اپنے گھر کے باہر ناظرین کرام کھڑا ہوا تھا اور یہ شام کے وقت پر وہاں پر موجود تھا، بالکل دندناتا پھر رہا تھا۔ اس کے لیے بڑی نارمل سچویشن تھی کہ یہ یہاں پر اپنا معاملہ کرے، اور ایران کے پشین ٹاؤن کے اندر جبکہ اسے سیدھا نشانہ لگایا، ان آئیڈینٹیفائڈ نامعلوم لوگ آئے، انہوں نے نامعلوم طریقے سے، گمنام طریقے سے اسے مارا، اور جب تک اس کے ساتھیوں کو پتا چلا، یہ کمانڈر تھا، ظاہری بات ہے اس کی سیکیورٹی بھی تھی، اس قدر صفائی سے یہ کام ہوا کہ جب تک پتا چلا اس وقت تک یہ نامعلوم افراد کہیں پر فرار ہو چکے تھے، یہ غائب ہو چکے تھے۔ اور اس سے پہلے جتنی میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں جو آپریشنز ہوئے، جتنی کارروائیاں ہوئیں، ایک یہ جو بلتی ہے اس کی لاش بوری میں ملی، عجیب ان کے ساتھ یہ آپ دیکھیں کہ یہ کس قدر دندناتے پھرتے تھے کہ جی افغانستان میں تو ہم اپنے جلسے بھی کریں گے، ہم اپنی میٹنگز بھی کریں گے، کھلم کھلا قافلے بھی لے کر چلیں گے۔ تو اب وہ معاملہ ایسے نہیں ہوگا۔ تمہارے لیے سرزمین، جو بھی ملک کی سرزمین ہوگی، چاہے وہ افغانستان کی ہو یا ایران کی، اگر وہ سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوگی تو وہاں پر ان کے لیے زمین تنگ کر دی جائے گی۔ اور بلا شبہ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں، میرا انالیسس یہ ہے کہ اس طرح کے ایلیمنٹس ایران کی اگر سرزمین پہ ہیں اور انہیں ایلیمنیٹ کیا جاتا ہے تو اس سب کے اندر ایران پاکستان کے ریلیشنز بہتر ہوں گے اور ان چیزوں سے تعلقات میں مزید بہتری آئے گی، کیونکہ جو کنسرنز ہیں کہ وہ سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے، ان کے بھی کنسرنز ہوں گے کہ یہاں سے بھی ادھر کچھ ہو رہا ہے۔ تو اس سارے معاملے کے اندر، اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ان کا پورا نیٹ ورک پاکستان کی فورسز نے ختم کیا جو ایران مخالف تھا۔ ہم نے تو اس قدر نیک نیتی کا مظاہرہ کیا ہمیشہ سے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ کسی کے خلاف ہماری سرزمین سے پراکسی ہو۔ تو یہ معاملہ ہے، اور ایران سے بھی ہم نے یہی ایکسپیکٹ کیا۔ ایران نے اس کے اندر ہمارے ساتھ کافی حد تک کوآپریٹ کیا۔ بیچ میں کافی مسئلے رہے جب دھمکیاں بھی دیتے تھے، IRGC سپاہی پاسداران انقلاب کے ساتھ کافی پرابلمز رہیں، لیکن پچھلے 3-4 سال کے اندر معاملات کلیئر ہوتے گئے ہیں۔ اور یہ جو شخص مارا گیا ہے، اس میں نہ صرف لاہور کے دھماکے کا بدلہ لیا گیا ہے، بلکہ BLF کے وہ ٹارگٹس نیوٹرل
نیوٹرلائز کیے جا رہے ہیں. BLF BLA اور یہ سارے جو ایک ہی ہیں, ان کے وہ لوگ اڑائے جا رہے ہیں جو بڑے امپورٹنٹ ہیں, جو ان کی ری گروپنگ اور ری سرفیس کرنے میں اور یہ ری یونیفیکیشن جو ہے پھر سے ایک ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف حملے کرنے کے حوالے سے جتنی ان کی کارروائیاں ہیں انہیں ناکام بنانے کے لیے بالکل چن چن کر انہیں مارا جا رہا ہے. اور انشاءاللہ ابھی اس کا سلسلہ جاری رہے گا اور آپ کو اس طرح کی مزید ایکسکلوزیو انٹیلیجنس بیسڈ خبریں بھی دیتے رہیں گے اور خوشخبریاں بھی. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.